प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता और खुश रखे। चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। नमरूद के बारे में आप हजरात ने सुना है कि वो बहुत ही जालिम और जाबिर बादशाह था। उसने एक रोज देखा कि आसमान में एक सितारा चमक रहा है। उसने नुजूम का इल्म रखने वाले तमाम उन लोगों को बुलाया और जमा करके पूछने लगा कि मैंने आसमान में एक चमकता हुआ सितारा देखा है, उसका क्या मतलब है। उन्होंने कहा कि ए नमरूद, अब एक ऐसे शख्सियत की आमद होने वाली है जो तेरी सल्तनत को नेस्तो नाबूद कर देगी। नमरूद ने यह हुक्म जारी किया कि जितने भी इस दुनिया के अंदर पैदा होने वाले बच्चे हैं सभी को कत्ल कर दिया जाए। और उसने हुक्म दिया कि मर्द जो हैं वो अपनी औरतों से दूर रहें। ये हुक्म तमाम उसकी सल्तनत में फैल गया और मर्द अपनी औरतों से दूर रहने लगे। अचानक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश होती है। उनकी वालिदा मुहतरमा उनको एक गार में छुपा आती हैं और धीरे से वहां जाती हैं और उसको दूध पिलाती हैं और वापस चली आती हैं। 7 साल तक आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा उस गार में जाकर के आपको दूध पिलाती हैं। लेकिन जब वो बड़े हो जाते हैं तो आपके चचा आपको शहर ले आते हैं। वहां लोगों को हजरत इब्राहिम देखते हैं कि लोग सूरज की पूजा कर रहे हैं, लोग बुतों की पूजा कर रहे हैं, लोग आग को पूजते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन तमाम चीजों को खत्म करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया के अंदर उनको भेजा था। तो वो अपने जहन में ये बातें पालने लगे कि कैसे इन लोगों को समझाया जाए, कैसे इन लोगों को बताया जाए कि ये आग जो दूसरी चीजों को जलाती है ये हमारा फायदा कैसे कर सकती है। वो पानी जो खुद हमारे हुक्म के ताबे है कि तुझे इधर बहना है, हम जैसे उसको चाहते हैं उधर बहा लेते हैं, तो वो कैसे हमारा माबूद हो सकता है। वो पत्थर जो खुद अपने ऊपर से मक्खी मच्छर को नहीं हटा सकते, वो कैसे हमारे माबूद हो सकते हैं। एक रोज की बात है कि जब सब लोग मेले में चले गए तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ा लेकर के तमाम जितने वहां पर वो रखे हुए थे सभी की गर्दनें कलम कर दी, सभी को तोड़ फोड़ दिया और उस हथौड़े को जो सबसे बड़ा बुत था उसके कंधे पर रख दिया। सब लोग जब मेले से वापस आए तो उन्होंने देखा कि उनकी तमाम माबूदों को कोई तोड़ करके चला गया है। तो सबका शक जो था वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ऊपर गया कि इब्राहिम को छोड़ करके सभी लोग मेले में गए थे। तो इब्राहिम ने कहा कि मैंने तो ये नहीं तोड़े, हो सकता है कि इस बड़े बुत ने तोड़े हों, इसी से पूछ लिया जाए। तो सब लोगों ने कहा कि ये तो बोलने पर कादिर नहीं है, ये तो हमें बता नहीं सकता कि इसकी हाजिरी में इसके सामने किसने इन दूसरे बुतों को तोड़ा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं भी तुम्हें यही समझाना चाहता हूँ कि जो ये बताने पर भी कादिर नहीं है कि इन दूसरे बुतों को किसने तोड़ा है, तो फिर भला वो हमारा माबूद कैसे हो सकता है। वो सूरज जो सुबह तुलू होकर के शाम में गुरूब हो जाता है, वो चांद जो हमें रोशनी देता है और फिर छुप जाता है, वो आग जो दूसरी चीजों को जला देती है, वो अगर हम उसके ऊपर पानी डाल दें तो वो बुझ जाती है, वो हमारी माबूद कैसे हो सकती है। मैं भी तुम्हें यही बात समझाना चाहता हूँ। सब लोग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लेकर के नमरूद के पास गए। नमरूद ने कहा कि सब लोग ईंधन इकट्ठा करो और एक जगह उस ईंधन को जमा करके आग लगाई गई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ले जाकर के उसमें डालने लगे। तो फरिश्तों ने अल्लाह से कहा कि ए अल्लाह, हम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मदद के लिए जाना चाहते हैं, उनकी मदद करना चाहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ए फरिश्तों, जाओ, अगर इब्राहिम तुम्हें मदद के लिए कहें तो उनकी जरूर मदद करते आना।
وہ فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے اور جا کر کے کہا کہ اے ابراہیم، ہم تمہاری مدد کے لیے آئے ہیں، تمہاری مدد کرنا چاہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، آج جس کی وجہ سے میں ایسی حالت میں ہوں وہی میرا دوست میری مدد کرے گا، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آتش کدہ میں جو بھبک رہی تھی، جو تیزی کے ساتھ جل رہی تھی، اس میں ڈال دیا گیا۔ حضرت ابراہیم کا اس میں جانا تھا کہ وہی آگ جس کی تپش بہت دور تک جا رہی تھی گل و گلزار ہو گئی۔ وہ جو کارواں تھے، وہ آگ سلگانے والے جو نمرود کے سپاہی تھے، تمام اس نظارے کو دیکھ رہے تھے۔ جب نمرود کو اس چیز کی خبر دی گئی تو نمرود نے کہا کہ اے ابراہیم، جا، تو اپنے رب سے جا کر کے کہہ دے کہ کل وہ اپنی فوج کو تیار کر لے، میں اپنی فوج کو تیار کرتا ہوں، کل آمنے سامنے کی جنگ ہوگی، کل آمنے سامنے کی لڑائی ہوگی، جو جیتے گا وہی رب ہے، وہی خدا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو چھوڑ دیا گیا اور نمرود اگلے دن اپنے سپاہیوں کو لے کر، اپنے جنگجوؤں کو لے کر کے ایک عالی شان محل کے اوپر کھڑا ہو کر کے کہنے لگا کہ ہے کوئی جو مجھ سے زیادہ طاقتور ہے کوئی جو خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، کون رب ہے جو مجھ سے زیادہ طاقتور ہے، آج وہ اپنی فوج کو لے کر کے آئے اور مجھ سے وہ جنگ کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھروں کو حکم دیا کہ جاؤ اور جا کر کے نمرود کے سپاہیوں کو ان کا خون چوس لو، ان کا گوشت کھا لو۔ وہ مچھروں کی فوج آئی، آ کر کے نمرود کے تمام سپاہیوں کو، تمام جنگجوؤں کو انہوں نے چوسنا شروع کر دیا۔ کوئی ادھر سے ڈنک مارتا تھا، کوئی ادھر سے ڈنک مارتا تھا، سب کو ہلاک و برباد کر دیا، سب نیچے گر گئے۔ آخر میں ایک لنگڑا مچھر تھا جو ناک کے ذریعے نمرود کے سر میں گھس گیا، اور نمرود اپنے سر میں اس مچھر کے گھسنے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوا، اور اسی پریشانی کی حالت میں وہ اپنے محل کی طرف جا بھاگا، اور جا کر کے وہاں پر جو لوگ موجود تھے انہیں حکم دیا کہ اپنے جوتوں سے، اپنی چپلوں سے میرے سر کو پیٹیے۔ جب جب وہ اس کے سر پر چپل مارتے تھے، جب جب اس کے سر کے اوپر جوتا مارتے تھے تو اس کو سکون ملتا تھا، اس کو راحت ملتی تھی۔ اسی مچھر کے اندر کاٹنے کی وجہ سے، اسی کی پریشانی کی وجہ سے نمرود ہلاک ہو گیا، اس کی سلطنت جاتی رہی، کوئی چیز اس کے کام نہ آئی، نہ دولت اس کے کام آئی، نہ وہ طاقت اس کے کام آئی، اور وہ خدائی کا جو اس کا دعویٰ تھا وہ بھی سب نے دیکھ لیا۔ میرے پیارے ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمرود کے جیسے بہت سارے واقعات ہمارے سامنے رکھے ہیں کہ صرف اگر کوئی طاقتور ذات ہے تو وہ میرے رب کی ذات ہے۔ اگر ہمیں کسی کی عبادت کرنی چاہیے تو صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، جو آسمان کا بھی خالق ہے، جو زمین کا بھی خالق ہے، جو سورج کا خالق ہے، جو چاند کا خالق ہے، جس نے ہواؤں کو بنایا، جس نے ہم انسانوں کو بنایا، جس نے ہر چیز کو بنایا، اسی کے قبضہ قدرت میں ہر چیز ہے، وہی سب سے طاقتور ہے، وہی سلطنت کا بادشاہ ہے۔ پیارے ساتھیوں، اگر ہم یہاں پر اچھائیاں کریں گے، اس دنیا کے اندر بھی سرخ روی حاصل ہوگی، اور آخرت میں بھی ہمیں سرخ رو ہونے سے کوئی چیز روکنے والی نہیں ہے۔ اور اگر ہم یہاں پر برائیاں کریں گے، اور نمرود جیسے بادشاہ نے جو اس نے بڑی برائی کی تھی، اس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، اگر ہم چھوٹی چھوٹی برائیوں میں بھی پڑ جائیں گے تو پھر دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوں گے، اور آخرت میں بھی ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، اور جنت میں ہمیں داخلہ نہیں ملے گا۔ تو میرے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ ہمیں بتایا ہے اس پر چلیں، اور جن چیزوں سے بچنے کے لیے انہوں نے کہا ہے اس سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں، پھر ہم کامیابی ہمارا مقدر بن جائے گی۔ اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے آپ حضرات میرے لیے دعا کرتے رہیں۔ ہمارے چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔